बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उर्दू इस्लामी तारीखी कहानियों का सिलसिला जारी है, जिसमें सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के हालात ज़िंदगी बयान हो रहे हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आ रही होंगी। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो लाइक करने के बाद सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें, ताकि हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलते हैं एक नई कहानी की तरफ। अभी दुनिया भर के ईसाई ओडिसिया की शिकस्त का मातम कर ही रहे थे कि सलीबियों में एक और फितनागर पैदा हुआ, जो मजहबी असबियत में दूसरे ईसाइयों से ज्यादा शफाक था। ये एक पुरस्कार राहब सेंट बर्नार्ड था, जो हरगंडी के एक अमीर का बेटा था। यकायक बर्नार्ड ऐशो इशरत की जिंदगी छोड़कर तारक दुनिया हो गया और एक गार में बैठकर 15 साल तक इबादत करता रहा। ओडिसिया की शिकस्त ने सलीबियों को इस कदर बदहवास कर दिया था कि उन्हें यरूशलेम के साथ बाकी ईसाई सल्तनतें भी खतरात में घिरी नजर आ रही थी। इस सूरत हाल के पेश नज़र ईसाई राहबों ने गिरजाओं में बड़ी पुरजोश तकरीरें की, उनकी कौमी गैरत को ललकारा और मुसलमानों के खिलाफ मजहबी जज्बात भड़काने की सख्त तरीन कोशिशें की, मगर उनकी हर तदबीर रायगा गई। ईसाई अक्सरियत पादरियों के हल्का असर से निकल चुकी थी और उसकी एक ही वजह थी कि ज़्यादातर ईसाई राहब भी आम लोगों की तरह बदकाराना जिंदगी बसर करते थे। नतीजतन सलीबियों के दिलों से अपने मजहबी पेशवाओं का एहतराम ख़त्म हो चुका था। आखिर ईसाई दानिशमंदों को एक तदबीर सूझी और वो उस गार में पहुंचे जहां सेंट बर्नार्ड अपनी इबादत में मसरूफ था। आप कौन लोग हैं? 3 अजनबियों को अपने सामने पाकर सेंट बर्नार्ड हैरान हो रहा था। ए अजीम राहब, हम सलीब के बंदे हैं और आपको ईसाई कौम की हालत ज़ार सुनाने आए हैं। एक ईसाई दानिशमंद ने रियाकारी के साथ अपने लहजे को पुरसोज बनाते हुए कहा। ईसाइयत के नाम पर सेंट बर्नार्ड चौंक उठा और उसके चेहरे से परेशानी का रंग झलकने लगा। साहिबो, मैं तो एक तवील अरसे से इस नईम तारीख गार में पड़ा हूँ, मुझे बाहर की दुनिया की कोई खबर नहीं। आप बताएं कि मेरी कौम पर क्या गुजरी है। सेंट बर्नार्ड की बात सुनकर दूसरे ईसाई दानिशमंद ने भी इंतहाई अयारी का मुजाहरा किया और रक्कत अमेज लहजे में ओडिसिया के ईसाइयों की जिल्लत अमेज शिकस्त का हाल सुनाने लगा। यह अलमनाक वाक़या सुनकर सेंट बर्नार्ड का सुर्ख सफ़ेद चेहरा अज़ियत व करब के गुबार से हल्का स्याही माइल नजर आने लगा था। मैं एक नातवा राहब अपने कौम के किसी काम आ सकता हूँ। सेंट बर्नार्ड एक जज्बाती इंसान था। सलीबियों की हलाकत और बर्बादी की खबर सुनकर उसकी आंखों में नमी झलकने लगी थी। अब आप ही सलीब मुकद्दस को मुसलमानों की यलगार से महफूज रख सकते हैं, तीसरे ईसाई दानिशमंद ने पुरसोज लहजे में कहा। वो किस तरह? सेंट बर्नार्ड ने हैरान होकर पूछा। ईसाइयों के दिलों पर मुसलमानों की ऐसी हैबत छाई है कि वो किसी तरह भी ओडिसिया की शिकस्त का बदला लेने पर आमादा नहीं हुए। पहले ईसाई दानिशमंद ने सेंट बर्नार्ड को अल्फाज के जाल में फंसाने की कोशिश की। मैं अपने हम कौमों का ये खौफ कैसे दूर कर सकता हूँ? सेंट बर्नार्ड की हैरत में मजीद इजाफा हो गया। अब आपके वाज़ व तकरीरें ही सलीबियों के मुर्दा दिलों में इंतकाम की आग भड़का सकती हैं। दूसरे दानिशमंद ने अपनी चाल चलते हुए कहा। ईसाई दुनिया में मुझसे बड़े ईसाई राहब मौजूद हैं, फिर मेरी कौन सुनेगा? सेंट बर्नार्ड ने चंद लम्हों के सुकूत के बाद कहा। ईसाइयों के तमाम मुकद्दस पेशवा अपना एतबार खो चुके हैं, इसलिए उनकी कोई नहीं सुनता। तीसरे दानिशमंद ने दलील पेश करते हुए कहा। सेंट बर्नार्ड कुछ देर तक गहरी सोच में डूबा रहा।
پھر عیسائی دانشمندوں سے مخاطب ہو کر بولا، میں برسوں سے گوشہ نشینی کی زندگی بسر کر رہا ہوں، چند لوگوں کے سوا مجھے کوئی جانتا تک نہیں، پھر میری تقریر صلیبیوں کو کیا متاثر کرے گی؟ یہ کام آپ ہم پر چھوڑ دیں۔ پہلے عیسائی دانشمند نے انتہائی پرجوش لہجے میں کہا، ان قریب پوری عیسائی دنیا آپ کے روحانی محکام کو پہچان لے گی، بس ایک التجا ہے کہ آپ خاموشی کے ساتھ ہماری ہدایات پر عمل کرتے رہیں۔ عیسائی دانشمندوں نے کچھ ایسی دل فریب چالیں چلی تھی کہ سینٹ برنارڈ کے دل میں نبوت و نمائش کے جذبے نے دوبارہ کروٹ لی اور وہ غار کے ایک نئی طریق گوشے میں بیٹھ کر عیسائی دنیا کی روحانی قیادت کے خواب دیکھنے لگا۔ پھر وہ تینوں عیسائی دانشمند غار سے نکل کر فرانس کے چند امیر لوگوں سے ملے اور انہیں اپنے منصوبے کی تفصیلات بتائیں۔ صلیب کے تحفظ کی خاطر فرانسیسی امراء نے عیسائی دانشمندوں کو اپنی مکمل حمایت کا یقین دلا دیا۔ پھر چند روز بعد ہی فرانس کے مشہور شہر ویزلی کے گلی کوچوں میں یہ خبریں بڑی تیزی سے گردش کرنے لگی کہ سینٹ برنارڈ ایک خدا رسیدہ بزرگ ہے اور ان پر یسوع مسیح کی رحمتیں براہ راست نازل ہوتی ہیں۔ جاہل اور کمزور عقیدے کے عیسائی بہت جلد ان خبروں سے متاثر ہو گئے اور غار سے باہر لوگوں کا ہجوم رہنے لگا۔ اس ہجوم میں غربت و افلاس زدہ عیسائی بھی شامل تھے اور بیمار و ناکارہ بھی عیسائی دانشمندوں کو ویزلی کے امراء کی درپردہ حمایت حاصل تھی، اس لیے بڑے منظم طریقے سے منصوبہ سازی کی گئی تھی۔ سینٹ برنارڈ جس غار میں 15 سال سے مقیم تھا وہ ایک ویران علاقے میں واقع تھا۔ عیسائی دانشمندوں نے ویزلی کے امراء کے تعاون سے 7 طاقتور محافظ غار کے دروازے پر کھڑے کر دیے تھے اور ان کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ سینٹ برنارڈ کے خدمتگار ہیں، جن کی اجازت کے بغیر کوئی شخص غار کے اندر نہیں جا سکتا تھا۔ پھر جب رات کا اندھیرا پھیل جاتا تھا تو عیسائی دانشمند اپنی مرضی کے چند آدمی غار میں داخل کر دیتے تھے۔ دوسرے دن جب سورج کے اجالے میں ضرورت مندوں کی بھیڑ جمع ہو جاتی تھی تو اچانک ایک شخص چیختا ہوا غار سے برآمد ہوتا تھا، سینٹ برنارڈ نے مجھے آنکھیں بخش دی، میں پیدائشی اندھا تھا۔ دوسرا شخص یہ نعرہ لگاتا ہوا نکلتا تھا، سینٹ برنارڈ نے مجھے طاقت عطا کر دی ہے، میں برسوں سے اپاہج تھا۔ غرض مختصر سے وقت میں یہ بات مشہور ہو گئی کہ سینٹ برنارڈ ایک با کرامت ولی ہے۔ ان کی روحانی طاقت سے اندھوں کو آنکھیں روشن ہو جاتی ہیں، بہرے سننے لگتے ہیں اور لنگڑے دوڑنے لگتے ہیں۔ عیسائی دانشمندوں کا منصوبہ زبردست کامیابی سے ہمکنار ہو چکا تھا اور فرانس کے لوگوں نے سینٹ برنارڈ کی روحانی عظمت کو دل سے تسلیم کر لیا تھا۔ پھر سینٹ برنارڈ کی شہرت اس قدر عام ہوئی کہ ایک دن شہنشاہ فرانس لوئس ہفتم بھی اس کے دیدار کو حاضر ہوا۔ عیسائی دانشمند اس موقع کے انتظار میں تھے۔ انہوں نے ادیسیہ کی شکست کے حوالے سے ایک مذہبی اجتماع کا خصوصی انتظام کیا جس میں ہزاروں صلیبیوں کے علاوہ ویزلی کے تمام امراء اور خود شہنشاہ فرانس لوئس ہفتم بھی شریک ہوئے۔ جب طویل و عریض میدان شرکاء سے بھر گیا تو وہ تینوں دانشمند سینٹ برنارڈ کو لے کر مسند تک پہنچے۔ اس وقت سینٹ برنارڈ سیاہ لبادہ پہنے ہوئے تھا اور اس کے ہاتھ میں صلیب تھی۔ ویزلی کے امراء اور شہنشاہ فرانس سینٹ برنارڈ کے احترام میں کھڑے ہو گئے۔ سینٹ برنارڈ نے بڑے وقار انداز میں اپنا دائیں ہاتھ فضا میں بلند کیا، اس کا رخ ویزلی کے امراء اور شہنشاہ فرانس لوئس ہفتم کی طرف تھا۔ پھر اس کے ہونٹوں کو جنبش ہوئی۔ سینٹ برنارڈ نے گرجدار آواز میں کہا، اہل صلیب پر خداوند خدا کی سلامتی ہو۔ پھر سینٹ برنارڈ مجمع عام کی طرف بڑھا اور ہزاروں صلیبیوں کو مخاطب کرتے ہوئے بولا، یسوع مسیح نے مجھے حکم دیا ہے
کہ میں عیسائیوں کو خبردار کر دوں جو خواب غفلت کا شکار ہیں اور اپنے ریشمی بستروں پر پڑے گہری نیند سو رہے ہیں۔ یہ کہہ کر سینٹ برنارڈ چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گیا۔ پھر سینٹ برنارڈ نے اس سکوت کو توڑتے ہوئے کہا، اس وقت سب سے بڑی عبادت یہ ہے کہ ارض مشرق کے عیسائیوں کی مدد دل و جان سے کی جائے۔ اگر اس وقت اپنے گھروں سے نہ نکلے تو وہ عنقریب یروشلم کو بھی گنوا بیٹھیں گے۔ پھر کیا باقی بچے گا؟ صرف مقدس باپ کا قہر اور مقدس بیٹے کی نفرت۔ تمہارے لیے کہیں کوئی جائے پناہ نہیں ہوگی، نہ اس دنیا میں اور نہ اس دنیا میں۔ سینٹ برنارڈ کی جذباتی تقریر نے عیسائیوں کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ وہ چیخے مار کر رونے لگے۔ ابھی سینٹ برنارڈ کی تقریر مکمل نہیں ہوئی تھی کہ شہنشاہ فراس نے اس کے ہاتھ سے صلیب لے لی اور پوری طاقت سے چیختے ہوئے کہا، میں صلیب کی قسم کھاتا ہوں کہ عماد الدین زنگی کے دونوں بیٹوں سیف الدین اور نور الدین سے عدیسیہ کی شکست کا انتقام لوں گا۔ تو دوستو یہ تھی آج کی کہانی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔